Okay. میرا نام محمد عباس ہے میں سوات اوڈی گرام سے تعلق رکھتا ہوں میں گورنمنٹ پوسٹ گریجویٹ جانجیب کالج سی بی ایس میتھمیٹکس کرتا ہوں میں اس ڈرامے میں ارتقل کا کردار ادا کرتا ہوں پہلے ہم نے یہ ڈرامہ دیکھا پھر ہمارے ذہن میں یہ خیال آ گیا کہ کیوں نہ ہم بھی یہ ڈرامہ شوٹ کریں پھر ہم نے ایک دو تلوار بنائے پھر آہستہ آہستہ ہم نے جیکٹ کلہاڑی بنا دی اور الحمدللہ ہم اس حد تک پہنچ گئے ہم نے ابھی تک 75% اپنا ڈرامہ مکمل کر دیا ہے اور اس ڈرامے کا شوٹنگ ہم نے مختلف جگہوں پر کیا ہے اس ڈرامے میں ہمارے ساتھ کسی نے تعاون نہیں کیا ہے جو کچھ کیا ہے ہم نے اپنے پیسوں پہ کیا ہے اس ڈرامے میں ہمارے ساتھ بہت سے نوجوان کام کرتے ہیں جیسا کہ حارث روشن کا رول ادا کرتا ہے عبداللہ عبدالرحمن کا رول ادا کرتا ہے عزیر تیتوش کا رول ادا کرتا ہے الحمدللہ ہم اس ڈرامے میں اس حد تک پہنچ گئے کہ ہم خود دوسروں کو جیکٹ اور کلہاڑی وغیرہ بیچتے ہیں